تمام انبیاء کے سردار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نور جشم حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ کی اہلیہ سردار جنت حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی والدہ ماڈیہ اور جس کو حضرت ام المؤمنین حضرت خطیجت القبرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ مغوش مبارک نصیب ہو اور جس کی تربیت خود آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی شہزادی رسول ختون جنت سیدہ طیبہ طاہرہ صفیہ جان احمد جان حضرت حضرت فاطمت الزارہ رضی اللہ تعالی عنہ عنہا وہ عظیم شخصیت ہیں جس کے بارے میں اماں جان حضرت عیشت الصدیقہ رضی اللہ عنہ سے یہ حدیث پاک مروی ہے آپ نے فرمایا آپ سے پوچھا گیا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ محبت ان کے ساتھ ہے تو اماں جان نے جواب ارشاد فرمایا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ حضرت فاطمہ گزارا رضی اللہ تعالیٰ نے حاصل محبت کرتے ہیں پھر ان سے پوچھا گیا کہ مردوں میں سے کن کے ساتھ زیادہ محبت کرتے ہیں تو اماں جان نے ارشاد فرمایا کہ سب سے زیادہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوب ہستی ہے وہ حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ کو اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس زمانے کے اندر حضرت فاطمہ و زہرا رضی اللہ تعالیٰ میں انہا کے بارے میں یہ ارشاد فرمایا جس زمانے کے اندر زمانہ جہلیت کے اندر لوگ اپنی بیٹیوں کو زندہ کرتے کر اس وقت فرمایا کہ حضرت فاطمہ جو ہے میرے گھر کا ٹکڑا ہے اور جو انہیں ناراض کرے گا وہ مجھے ناراض کرے گا حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ عورتوں کی لیے رول ماڈل ہے آپ کی ذات اقدس کو پر اگر نگاہ رکھی جائے تو معاشرہ جو ہے وہ سنور جائے گی بلکہ گھر جو ہے گلستان بن سکتے ہیں اگر آپ کی سیرت پر نظر رکھی جائے اور آپ کی سیرت کا مطالعہ کیا جائے آج کی عورتیں عزت وقار ترقی اور عروج جو چاہتی ہیں تو انہیں سیدہ کیئنات کو دیکھ کر چلنا چاہیے حضرت سیدنا تو زارا رضی اللہ تعالیٰ اپنے شوہر کے لیے دل سوز اور بہت زیادہ مہربان اگر کسی بیٹی کو کس طرح عزت دی جاتی ہے اگر یہ ہم نے کسی ہستی سے معلوم کیا ہے وہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کی جو عزت فرمائی ہے ہمیں ان سے معلوم ہوتا ہے کہ ہمیں اپنی بیٹیوں کی کس طرح عزت کرنی چاہیے عزت یشی فرمائیں ان کے لیے یہ فرمائیں اور اگر بی بی کی صورت میں دیکھا جائے تو یہ حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ کہ یہ پھر سے پر تب مشین اور اگر اماں کی صورت میں دیکھا جائے تو یہ حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین اور امام حسن رضی اللہ تعالیٰ کوکل یہ آپ کے قدموں کے نیچے ان کی جدت فاطمت زہرا رضی اللہ تعالیٰ آگے حوالے سے میں جو پہلی حدیث مبارکہ کو کرنے جا رہا ہوں وہ جامع پھر مزید شریف کے اندر حدیث مبارکہ ہے شکار شریف کے اندر بھی موجود ہے وان حزیفہ قول حضرت حزیفہ رضی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث سے مبارکہ مقبول ہے اور یہ صحابی رسول جو ہے وہ کریم آقا نبی پاک کے اللہ علیہ وسلم صحابہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں قلت لی امی و اینی آتی النبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی امہ جان سے اجازت طلب کی, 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 کی امہ جان پر کے اجاز میں آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشکر دیتا ہوں فَأُسَلِّ مَعَهُ اور میں آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے مغرب نماز دیتا ان کا گھر مدینہ دل منورہ سے دور تھا فاصلے پر تھا اس لیے انہوں نے خاص طور پر اما جان سے اجازت لگتی. تو اما جان نے ان سے فرمایا وہ اسخر علی والا ٹھیک فرمایا کہ تو اللہ کے حقیق صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں جا بھی رہا تو ہمارے لیے بھی دعا کروا لیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بخش فرماتے ہیں فاتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ اکتس کے اندر تشریف لائے فسلیت ماء المغربہ میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز مغرب ادا کی اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم مغرب کی نماز ادا کے ہو نوافل کے اندر مشغول ہو گئے اور وزیر کے اندر مشغول ہو گئی اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لئے تمام صحابہ کرام ہوئے میں نے پھر کچھ وقفے کے لیے میں نے صبر کر لیا چلیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اکیلے ہوں تو میں بات کر لوں گا فرماتے ہیں فصل اللہ عطل اللہ یہاں تک کہ عشاء کا نام

تو میں آج کے پیچھے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چلنے لگا قسم یا سعود فرمایا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم میری آواز سن یا جوتوں کی جو آٹھ ذہری باتیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آگے تشریف لے جا رہے تھے اور میں بھی پیچھے کھویا کہ تھوڑا سا تیز قدم اٹھا کر جا رہا تھا اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میری کی آواز جب میری آہٹ سن کر فرمایا من منہاذا ایسے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آگے رخ انور کر کے تشریف لے جا رہے, تھے اسی طرف جا رہے تھے اور پوچھا کہ من ہے میرے پیچھے آنے والے کون ہو پھر خود ہی فرمایا تو اے زیفہ ہو یہ کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نور نبوفت سے یہ جان لیا کہ میرے پیچھے جو ہے وہ کون آ رہا اور کیسے نہ جانتے کہ مکت المکرمہ کے اندر جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اعلانِ نبوت نہیں فرمایا تھا اور جو پتھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم رودِ پاک پڑھتے تھے آپ کو سلام عرض کرتے تھے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں بھی جانتے ہیں تو انسانیت کے اندر جو تڑپ موجود ہے وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے معلوم نہ ہو فرماتے ہیں پھر خود ہی فرمایا مجھے عزیفہ تو میرے پیچھے آنے والے عزیفہ ہوں قلتو نام حضرت عزیفہ بن یمان فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کی اے میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم جی ہاں میں عزیفہ ہی ہوں اللہ علیہ وسلم اور پھر خود فرمایا قَالَ مَا حَاجَتُكَ غَفَرَ اللَّهُ لَكَ وَلِعُمِكَ کیا حاجت ہے کیا کام ہے اللہ تعالیٰ تجھے بھی بخشے اور تیری اماں جان کو بھی بخشے اے جبان کیا, کیا وجہ ہے کیوں میرے پیچھے آ رہے ہو اللہ حضرت اے میرے آقا جو بات تھی وہ تو آپ نے گھر ہی تھی میں گھر سے اس لیے آیا تھا آپ کی برگاہ میں کہ میں اپنے لیے بھی آپ کی برگاہ میں عرض کروں گا کہ اے میرے آقا آپ ہمارے لیے بھی دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی بخشے اور میری اماں کو بھی بخشے بس یہی بات تھی جو آپ نے پہلے سے ہی ہمارے لیے دعا فرمائی بس ہماری یہی بات تھی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے فرمایا ہے بن کہ میرے پاس ابھی فرشتہ تشریف لائے سے ما قبل اس رات سے ما قبل کبھی بھی یہ اس روحے زمین پر کبھی بھی تشریف نہیں لایا اپنے رب سے اجازت طلب ہوں اے میرے پروردگار آپ مجھے اجازت دیں کہ میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ کے محبوب ہیں اے پروردگار آپ مجھے اجازت دیں کہ میں آپ کے محبوب کی برگاہ میں جا کے سلام پیش کر اللہ فیوبشی رولی فرماتے ہیں کہ وہ فرشتہ میں ساتھ یہ بھی عرض کی کہہ اللہ کی عبید صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک کا تعالیٰ آپ کو خوشخبری دے رہا ہے. وہ خوشخبری کیا ہے کہ انا فاطمہ تو حسائی اہل جائے خوشخبری یہ ہے کہ آپ کی جو بیٹی ہے حضرت فتح رضی اللہ تعالیٰ ان کو اللہ تبارک و وطالہ نے اہل جنت کی جتنی بھی عورتیں ہیں ان کا سردار بنا دیا وَأَنَّ الْحَسَنَ وَالْحُسَيْنَ سَيِّدَا شَبَابِيَا اور ساتھ یہ بھی خوشخبری نے عطا فرما دی کہ یہ جو آپ کے لخت جگر ہیں حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی جنت کے تمام لوگوں تمام نوجوانوں تمام لوگوں کا سردار بنا منال